السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال عز من قائل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون محترم حاضرین بزرگوں نوجوانوں دینی ملی بھائیوں ہمارے لیے بڑی ہی سعادت کی بات ہے کہ آج اس جامع مسجد علیہ حدیث مومن پورا میں آپ لوگوں کے درمیان حاضر ہو کر کے کچھ باتیں کتاب و سنت کی روشنی میں گوشے گزار کرنے کا شرف حاصل ہو رہا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث من لا یشکر الناس لا یشکر اللہ, جو لوگوں کا شکر گزار نہیں ہوتا ہے وہ اللہ کا بھی شکر گزار نہیں ہوتا ہے. اس بنیاد پر میں جامع مسجد اہل حدیث مومن پورا کے ذمہ داران و ٹرسٹیان کا میں بے حد ممنون و مشکور ہوں کہ دارالخیر فاؤنڈیشن کوسا ممبرہ کے زیر اہتمام جو اس ماہانہ اجتماع کا انعقاد کیا گیا, بڑے ہی انشراح صدر کے ساتھ انہوں نے ہمیں اجازت دی. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ان کی ان کاوشوں اور کوششوں کو اور خدمات کو قبول فرمائے, ساتھ ہی ساتھ ہم آپ تمام لوگوں کے بھی مشکور اور ممنون ہیں کہ آپ مصروفیت کے وقت میں ہفتے میں ایک دن چھٹی کا ملتا ہے وہ اتوار کا, لیکن دینی جذبے اور لگن کی بنیاد پر آپ اپنا قیمتی وقت دے رہے ہیں اور کتاب و سنت کی تعلیمات سننے کے لیے آئے ہوئے ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہماری اور آپ کی اس حاضری کو قبول فرما لے اور ہماری اس حاضری کو ہمارے لیے ذریعہ نجات بنا دے. محترم دینی بھائیوں, جب ہم اپنے سماج اور معاشرے اور سوسائٹی پر نظر ڈالتے ہیں تو آج ہمارے معاشرے اور سماج میں طرح طرح کی برائیاں جنم لے چکی ہیں, اور جدھر رخ کیا جائے, یعنی یوں آپ سوچیں کہ انسان کا ایک جسم ہے اور جسم میں جدھر دیکھے وہ ادھر جسم یا طرح طرح کی برائیوں کا شکار ہے, طرح طرح کی بیماریوں کا شکار ہے, اور ہر طرف ضرورت ہے کہ اس بیماری کا علاج کیا جائے, اس بیماری کو علاج کیا جائے, اس بیماری کو علاج کیا جائے, یعنی انسان ایک نہیں کئی بیماریوں کا شکار ہے. ایسے ہی جس معاشرے اور سماج میں ہم جی رہے ہیں, ہمارے معاشرے اور سماج میں طرح طرح کی جرم اور طرح طرح کی برائیاں اپنے عروج پر ہیں. اخلاقیات کا معاملہ دیکھیے, معاملات کا دیکھیے,
لین دین کا دیکھیے، عبادات کا دیکھیے، عقائد کا دیکھیے، یعنی ہر طرف بے راہ روی کا ماحول ہے، افراتفری کا ماحول ہے۔ انہیں برائیوں میں سے ایک اہم برائی وہ یہ ہے کہ سود خوری کا بھی ہے۔ انسان سود خور ہوتا ہے، سودی معاملات کرتا ہے، سودی لین دین کرتا ہے، اور اس سلسلے میں اس کو بہت ہی لائٹ اور معمولی گناہ سمجھتا ہے۔ جبکہ آپ کے سامنے میں قبل اس کے کہ سود کی صنعت اور سود کی قباحت کو ذکر کروں، سب سے پہلے یہ بتاتے چلوں کہ سود کسے کہتے ہیں۔ سود کو عربی زبان میں ربا کے نام سے جانا جاتا ہے، اور لغت میں اس کا معنی اضافہ اور زیادتی، کسی بھی چیز میں اضافہ اور زیادتی کو یہ ربا کہا جاتا ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن کریم کی سورہ حج آیت نمبر 5، جس کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وَتَرَى الْأَرْضَ حَامِدَةً فَإِذَا أَنزَلْنَا عَلَيْهَا الْمَاءَ اهْتَزَّتْ وَرَبَتْ، کہ آپ زمین کو بنجر دیکھتے ہیں، خشک دیکھتے ہیں، لیکن جب ہم اس پر پانی نازل فرما دیتے ہیں، اس زمین پہ پانی کی سیرابی ہو جاتی ہے، تو زمین لہلہا اٹھتی ہے اور لہلہاتے ہوئے اپنے پودوں کو بڑھاتی ہے، پودے اس پہ بڑھاتے ہیں۔ تو سود کو عربی میں ربا کہا جاتا ہے، اور ربا یہ ہے کہ کسی بھی چیز میں زیادتی کو ربا کہا جاتا ہے۔ شریعت کی اصطلاح میں مختلف تعریفیں اہل علم نے کی ہیں۔ شاہ ولی اللہ دہلوی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ربا سود وہ قرض ہے جو اس شرط پر ہو کہ قرض دار قرض خواہ کو جتنا لیا ہے اس سے زیادہ اور اس سے اچھا واپس کرے گا۔ سود یہی نہ ہوتا ہے کہ ایک انسان کسی دوسرے انسان کو ایک متعینہ رقم دیتا ہے اور کہتا ہے کہ میں 1,00,000 روپیہ آپ کو دے رہا ہوں، 1 سال یا 6 مہینے کے بعد جب آپ واپس کریں گے تو 1,05,000 مجھ کو واپس کیجیے گا۔ تو اسی کا نام کیا ہے؟ ربا ہے۔ اسی کا نام ربا ہے، سود ہے، جس کو ربا نسیہ کے نام سے بھی حدیث کی کتابوں میں جانا جاتا ہے، اور یہی شکل آج رائج ہے۔ اور سود کی دوسری شکل ربل فضل بھی ہے۔ ربل فضل یہ ہے کہ اس سود کو کہتے ہیں جو اموال ربویہ میں کم و بیشی کے ساتھ یا نقد اور ادھار تبادلے کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اور اموال ربویہ کا کیا ہے کہ جن چیزوں میں ربا کی شکل پائی جاتی ہے، وہ حدیث میں 6 چیزوں کا ذکر کیا گیا ہے: سونا، چاندی، گیہوں، جو، کھجور اور نمک۔ ان 6 چیزوں میں یہ ربا الفضل پایا جاتا ہے۔ اور اس سلسلے میں آپ کے سامنے وہ متفق علیہ روایت، وہ حدیث جسے شیخین امام بخاری اور امام مسلم رحمہم اللہ نے اپنی کتاب صحیح بخاری اور صحیح مسلم کے اندر ذکر کیا ہے، اس حدیث کو جب میں پیش کروں گا تو آپ کو ربا الفضل کا مطلب پورے طور سے سمجھ میں آ جائے گا۔ واقعہ یہ ہے کہ بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عمدہ کھجور لے کر کے آتے ہیں۔ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ عمدہ کھجور رکھتے ہیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں کہ یہ کھجور من اینا ھذا، یہ عمدہ کھجور کہاں سے لائے ہو؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب کوئی کھانے کی چیز پیش کی جاتی تھی تو ایسے نہیں کھا لیتے تھے، دریافت کرتے تھے۔ لیکن ہمارا اور آپ کا معاملہ کیا ہے؟ بیٹا کما رہا ہے، اس کی جاب ہے، سروس ہے، 20,000 روپے سیلری ہے، لیکن گھر میں 50,000 روپے کا سامان آ رہا ہے اور باپ ماں سب مگن ہے،
कि हमारा बेटा तो स्टैंड हो गया, अपने पैरों पर खड़ा हो गया, जो आ रहा है आने दो, ये फिक्र नहीं है कि ये मुर्ग मुसल्लम और दर्जनों डिश और होटल से खाने ऑर्डर पे आ रहे हैं। तनख्वाह तो सैलरी 20,000 की है और ये 40,000 का खर्च हो रहा है, पूछने की तौफीक किसी को नहीं हो रही है इल्ला मर रहमल्ला। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, मिन आइना लका हादा, ये उमदा खजूर तुम कहाँ से लाए हो? बिलाल हफ्सी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पास रद्दी खजूर था, थर्ड क्वालिटी का नहायत ही रद्दी खजूर था, और वो खजूर दो सा था। साफ समझते हैं ना, जो तकरीबन 2.5 किलो होता है जो आप सदके फितर निकालते हैं, कि दो सा हमारे पास रद्दी खजूर था। तो ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो दो सा रद्दी खजूर दे करके मैं एक सा ये अच्छा खजूर लेकर के आया हूँ। दो सा रद्दी खजूर दे करके और एक सा ये अच्छा खजूर लेकर के मैं आया हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अव्वा अय्युर रिबा ला तफल। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, ओ बिलाल, अरे यही तो आयन सूद है, असलन यही तो सूद है। सुनो, ऐसा मत करना, जब तुम्हें किसी चीज के खरीदने का इरादा हो तो तुमको चाहिए कि इस रद्दी खजूर को बेच दो, और बेचने के बाद जो कीमत मिले उस कीमत से ऐसा खजूर खरीद लिया करो। आज हमारी कितनी बहनें हैं जो ज्वेलरी की दुकान पे जाती हैं तो पुराना सोना लेकर के जाती हैं और उसके जगह पर दूसरे मॉडल का जेवर ले लेती हैं। कितने का है वो? 4,000 का है। कितने का? ये 6,000 का है। तो ये सोने को सोने से ये कम बेसी में बदलना, ये क्या है? ये रेबल फदल है, क्योंकि जिन्स एक ही है, सोना सोना है, ये शक्ल रिबा की है, जायज नहीं है। हाँ ये है कि आपको नया जेवर लेना है तो ये सोना ये जेवर जो औरत ले गई, आप दुकान पे गए हैं, उसको वजन करवाइए, उसको बेचिए, उसकी कीमत अपने हाथ में लीजिए। अब ये है कि नया मॉडल का जो हार या नेकलेस या जो कुछ लेना है, अब नया सोना जिसको आपने पसंद किया उसका रेट क्या है, ये रेट लीजिए, और पैसा ज्यादा है वो लीजिए, ये शक्ल है। तो रेबल फजल समझ में आ गया आप लोगों को? तो ये चीज है, जाहिर सी बात है कि जब हम कुरान और हदीस पर नजर डालते हैं तो इस सिलसिले में बहुत सारी आयात हैं, और सख्त वाइद इस सिलसिले में अल्लाह तबारक ताला ने कुरान करीम के अंदर सुनाई है और खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस मुबारका में सुनाई है। सूरह बकरा की आयत नंबर 278-279 अल्लाह तबारक ताला ने इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह वधरू मा बक़िया मिनर रिबा फइन लम तफ़अलू फ़अज़नू बिहर्बिन मिनल्लाहि वरसूलिही وَإِن تُبْتُمْ فَلَكُمْ رُؤُوسُ أَمْوَالِكُمْ لَا تَظْلِمُونَ وَلَا تُظْلَمُونَ ایمان والو تم اللہ تعالی سے ڈرو اور سود کو چھوڑ دو اگر تم سود کو نہیں چھوڑتے ہو سود خوری سے سودی لین دین سے باز نہیں آتے ہو تو تم اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جنگ کا اعلان کرتے ہو اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جنگ کے لیے فائٹ کے لیے تیار ہو جاؤ وَإِن تُبْتُمْ اور اگر تم توبہ کر لیتے ہو ٹھیک ہے لاعلمی میں یہ چیز ہو گئی اب تم کو احساس ہو رہا ہے کہ سود کبیرہ گناہوں میں سے ہے اور اس کی شناعت اور قباحت بہت ہی زیادہ ہے تو تم توبہ کر لو فَلَكُمْ رُؤُوسُ أَمْوَالِكُمْ تو تمہارا اصل مال وہ تمہارا ہوگا نہ تو تم ظلم کرو اور نہ تمہارے اوپر ظلم کیا جائے تو آپ دیکھئے کہ چوری کرنا بھی گناہ شراب پینا بھی گناہ دوسرے کے مال پہ ہاتھ صاف کرنا بھی گناہ غیبت کرنا بھی گناہ چغل خوری کرنا بھی گناہ
دھوکہ دینا بھی گناہ، یہ تمام کبائر بڑے گناہوں کی فہرست میں یہ تمام گناہ ہیں، اور بڑے گناہ کی فہرست میں ایک گناہ سود خوری اور سودی لین دین بھی ہے۔ لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے کتنا سخت اسلوب سود کے بارے میں اپنایا ہے جو کسی اور گناہ کے بارے میں نہیں فرمایا، کہا کہ اگر تم سود سے باز نہیں آتے ہو تو تم اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا کر رہے ہو؟ جنگ۔ کوئی انسان اللہ سے فائٹ کر سکتا ہے؟ ہم اور آپ انسان ہیں، آپ کے محلے میں ایک انسان باڈی بولڈر ہے اور آپ سنگل پسڑی کے ہیں، تو زیادتی پر وہ بھی آپ حق پر ہیں، لیکن آپ سائڈ میں لے ہو جاتے ہیں کہ بھائی یہ تو ہماری درگت بنا دے گا، اس سے دور رہو، جو آپ جیسا انسان ہے کہ نہیں، اس کے کچھ سخت سخت باتوں کو آپ سن بھی لیتے ہیں کہ بھائی اس سے پنگا لینے جاؤ گے تو ہاتھ پیر توڑ کے رکھ دے گا، اس سے ذرا دور رہو۔ اللہ تعالی قدیر، قدیر سیغے مبالغہ ہے کہ اللہ تعالی قادر ہے، بہت ہی زیادہ طاقتور ہے، اس کے کسی انسان سے کمپیئر اور مثال نہیں دی جا سکتی ہے، تو اللہ سے کوئی فائٹ کر سکتا ہے؟ اور جب یہ عمل کرو گے تو گویا کہ تم اللہ تعالیٰ سے جنگ کر رہے ہو، تو معاملہ کیا ہوگا کہ تمہارا بیڑا دنیا میں بھی غرق ہو جائے گا اور آخرت میں بھی تمہارے لیے جہنم۔ اسی طریقے سے صحیح مسلم کتاب المساقات حدیث نمبر 4177 4177 باب نمبر 19، راوی حدیث جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، فرماتے ہیں لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آکل الربا ومؤکلہ وکاتبہ وشاہدیہ وقالہم سوا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سود کھانے والے پر، سود کے کھلانے والے پر، سود کے لکھنے والے پر، اور سود پر جو دو گواہ ہوتے ہیں، گارنٹر ہوتے ہیں، سب پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بھیجی ہے؟ بولیے تو صحیح، لعنت بھیجی ہے۔ اور لعنت نہیں بھیجی، کہا ہم سوا، گناہ میں یہ سب برابر ہیں، گناہ میں یہ سب برابر ہیں۔ ایک انسان بینک کا مینیجر ہوتا ہے تو بڑی عزت کی نگاہ سے اس کو دیکھا جاتا ہے، بھائی بینک کے مینیجر، بینک میں ملازمت کرنے والا چپراسی سے لے کر کے بینک مینیجر تک، یہ سب کے سب گناہ میں برابر ہیں، چاہے کوئی اس کا لکھنے والا ہو، گواہ دینے والا ہو، گارنٹر ہو، کھانے والا ہو، کھلانے والا ہو، سب کے سب اس میں جو ملوث ہیں، سب پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت بھیجی ہے۔ اور لعنت کا مطلب ہوتا الطرد والعباد اور رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے دوری۔ اب اللہ کی رحمت سے دوری ہو گئی تو رحمت کے مقابل میں کیا چیز بچی؟ جی عذاب الہی۔ اسی طریقے سے سود کی شناعت اور سود کی قباحت کے سلسلے میں وہ حدیث جس کے راوی عبداللہ ابن حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، مسند احمد حدیث نمبر 22007، اور علامہ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح الجامع کے اندر صحیح قرار دیا ہے، حدیث نمبر 3375 3375۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا درہم ربا یا کلہ الرجل وہو یعلم اشد من 36 زنیا۔ ایک درہم، اس وقت دینار و درہم چلا کرتے تھے، اللہ کے رسول نے کہا ایک درہم، آج آپ یوں کہہ لیجئے کہ ایک روپیہ، ایک انسان سود کا ایک دینار، ایک درہم، ایک روپیہ کھا رہا ہے، وہ ہوا یا علم، اور اس کو معلوم ہے کہ ہاں یہ سود کا ہے، سودی لین دین اس میں ہے، سود کی ملاوٹ اور آمیزش ہے۔ گناہ کتنا ہے؟ ابھی پیشانی پہ پسینہ آ جائے گا، 36 زنیا، سود کا ایک روپیہ کھانا،
سود کا ایک دینار اور درہم کھا لینا یہ 36 بار زنا سے کہیں زیادہ اس کا سب گناہ ہے. سنا آپ نے کتنی سخت وعید ہے, کتنی سخت سزا اللہ کے رسول نے ٹھہرائی ہے اور کتنا بدترین جرم سود کو قرار دیا ہے. اسی طریقے سے مستدرک حاکم کی وہ حدیث جسے امام حاکم نے کتاب البیوع حدیث نمبر 2259 2269 اور اس حدیث کو علامہ البانی رحمہ اللہ نے صحیح الجامع 3539 3549 اس حدیث میں علامہ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے. راوی حدیث عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الربا 73 بابا ایسرها مثل ینکہ الرجل امہ. سود کے 73 گریڈ ہیں. کتنے گریڈ ہیں, کتنے درجات ہیں؟ 73. ایسرها سب سے معمولی, سب سے معمولی سود کا گریڈ کیا ہے؟ سب سے معمولی یہ ہے این کے ہر رجل امہ کہ انسان اپنی ماں کے ساتھ مکالا کر رہا ہے. سنا آپ نے ایک انسان کتنا بڑا فاسق و فاجر ہو جائے جس کی دن رات اللہ کی معصیت سیاہ کاریوں میں گزر رہی ہو لیکن اپنی ماں کے ساتھ منہ کالا کیا کرنا, اپنی ماں کی طرف نظر بد اٹھا کر کے دیکھنا بھی گوارا نہیں کرے گا. یہ ہماری فطرت, انسان کی فطرت اور انسان کی غیرت ہے. لیکن یہاں پر کہ سود کے 73 گریڈ ہیں اور سب سے معمولی گریڈ یہ ہے کہ انسان اپنی ماں کے ساتھ کیا کر رہا ہے, انسان اپنی ماں کے ساتھ منہ کالا کر رہا ہے. تو یہ سخت وعید اور یہ سود کی صنعت اور قباحت جسے کتاب اللہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ نے اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی ہے, کیوں؟ اس لیے کہ سود سے آپ بچیں اور سود سے آپ اجتناب اور پرہیز کریں. اب میرے دوستو آئیے آپ کے سامنے سود کے اخروی نقصانات کیا ہیں, یعنی سود کسے کہتے ہیں, سود کی کتنی قسمیں ہیں, سود کی صنعت اور قباحت قرآن و حدیث کے اندر کیا ہے. اس سلسلے میں سرسری طور پر چند باتیں آپ کے سامنے پیش کی گئیں. اب آئیے آپ کے سامنے سود کے اخروی نقصانات کیا ہیں, یعنی کل اس دنیا سے آپ رخصت ہو جائیں گے اور مرحلہ عذاب قبر سے لے کر کے اور قبر سے جب قیامت ہوگی میدان محشر میں اللہ تعالیٰ کے سامنے اٹھائے جائیں گے تو سود خور کا اخروی نقصان کیا ہے وہ آپ کے سامنے پوائنٹ کی شکل میں بیان کرتے چلوں. سود کا سب سے بڑا اخروی نقصان یہ ہے کہ سود خور جب اپنی قبر سے اٹھایا جائے گا تو خبط الحواس ہوگا. سورہ بقرہ کی آیت نمبر 275 اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا الذین یاکلون الربا لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطه الشیطان الا کما یقوم الذی یتخبطه الشیطان من المس ذلک بانہم قالوا انما البیع مثل الربا. جو لوگ سود کھاتے ہیں یہ جب اٹھائے جائیں گے تو یہ ایسے ہی اٹھیں گے کہ شیطان نے ان کو چھو لیا ہے اور اس کی بنیاد پر خبط الحواس ہو کر کے یہ اپنے قبروں سے اٹھیں گے. کیوں ایسا ہوگا ان کے ساتھ؟ ہوش حواس نہیں ہوگا, خبط الحواس ایک دیوانہ پاگل کی شکل میں یہ قبروں سے اٹھیں گے. کیا جرم ہوگا؟ اس لیے کہ ان لوگوں نے کہا تھا انما البیع مثل الربا کہ ان کا کہنا یہ تھا کہ خرید و فروخت تو یہ سود کی طرح سے ہے, اس میں کیا فرق ہے, یہ تو انویسٹ ہے, یہ تجارت ہے, یہ بزنس ہے. جبکہ اللہ تبارک تعالیٰ نے سود کو حرام ٹھہرایا تھا اور یہ لوگ دنیا کے اندر سودی لین دین کرنے والے تھے اور بڑی ساری بکواسیں اور یہ ہے کہ اول کھول سود کے بارے میں یہ کہا کرتے تھے. تو اس جرم میں یہ خبط الحواس ہو کر کے اپنے قبروں سے قیامت کے دن اٹھیں گے. دوسرا نقصان ہوگا کہ
کہ سود کی حرمت معلوم ہونے کے باوجود اور آج ایک انسان جو مسلم گھرانے میں پیدا ہے ہر کوئی جانتا ہے کہ سود حرام ہے. یہ اور بات ہے کہ تجاہل عارفانہ جاننے کے باوجود انجان بن جانا یہ اور بات ہے, لیکن ہر ایک کو معلوم ہے کہ سود کھانا اور سودی لین دین کرنا یہ حرام ہے. اس کے باوجود اگر انسان سودی لین دین سے سودی کاروبار سے اگر باز نہیں آتا ہے تو اس کے لیے بڑی سخت وعید ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا کہ انسان ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں رہے گا. اللہ تبارک تعالیٰ نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 275 ہی میں ارشاد فرمایا فَمَن جَاءَهُ مَوْعِظَةٌ مِّن رَّبِّهِ فَانْتَهَى فَلَهُ مَا سَلَفَ وَأَمْرُهُ إِلَى اللَّهِ وَمَن عَادَ فَأُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. جس کے پاس اللہ کی طرف سے نصیحت آ گئی, فَانْتَهَى, سود سے وہ رک گیا, سودی لین دین سے سودی کاروبار سے باز آ گیا, فَلَهُ مَا سَلَفَ, تو جو گزری چیزیں ہیں اس کے لیے ہیں, وَأَمْرُهُ إِلَى اللَّهِ, اور اس کا معاملہ اللہ کے اوپر ہے, وَمَنْ عَادَ, اور جو نصیحت سننے کے باوجود قرآن کریم کی احکامات سننے کے باوجود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمودات سننے کے باوجود بھی سود کی حرمت جاننے کے باوجود بھی وَمَنْ عَادَ, پھر بھی اپنی الٹی روش پہ چل رہا ہے, اپنا اسٹیٹس برقرار رکھنا ہے, لون پہ سود پہ گاڑی بھی ہے, سود پہ بنگلہ اور حویلی بھی ہے, سب کچھ اسی پہ چل رہا ہے, بس ہمارا ایک اسٹیٹس ہے اور اسی پر وہ چل رہا ہے, سودی لین دین سے باز نہیں آ رہا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا فَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ, یہ ایسے لوگ ہیں جو جہنم میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. اس لیے یہ بڑی سخت وعید ہے کہ آخرت میں بڑا نقصان ایسے انسان کا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ جہنمی ہوگا. اسی طریقے سے سود خور کے لیے وہی عذاب ہے اور وہی جہنم ہے جو کافروں کے لیے ہے. تیسرا نقصان کہ سود خور کے لیے جہنم میں وہی عذاب ہے جو کفار کے لیے, دیوی دیوتاؤں کی پوجا کرنے والوں کے لیے, غیر اللہ کی عبادت کرنے والوں کے لیے ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 130 اور آیت نمبر 131 اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تاکلوا الربا اضعافا مضاعفا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون واتقوا النار التی اعدت للکافرین. ایمان والو, تم سود کو دوگنا چوگنا کر کے مت کھاؤ پیو, مت کھاؤ, بڑھا چڑھا کر کے سودی لین دین مت کرو. واتقوا اللہ, اللہ سے ڈرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. سود کو چھوڑو گے اللہ تعالیٰ تمہارے لیے کامیابی کی ضمانت لیتا ہے کہ تم کامیاب ہو جاؤ گے. واتقوا النار التی اعدت للکافرین, اور اس آگ سے بچو جس آگ کو اللہ تعالیٰ نے کافروں کے لیے تیار کیا ہے. معلوم یہ ہوا کہ کلمہ گو ہونے کے باوجود, نمازوں کی پابندی کے باوجود, تہجد کی پابندی کے باوجود, ارکان اسلام کی پابندی کے باوجود, ارکان ایمان کی پابندی کے باوجود اگر ایک انسان سود خور ہے اور سودی لین دین سودی کاروبار سے باز نہیں آتا ہے تو اس کے لیے جہنم میں جہنم کی وہی دہتی ہوئی آگ اس کے لیے انتظار میں ہے جو آگ دیوی دیوتاؤں کی پوجا کرنے والوں کے لیے ہے, جیسا کہ اس آیت کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا. چوتھا نقصان کی سود خور کو قیامت کے دن جہنم میں جو عذاب دیا جائے گا کہ خون کے نہر میں وہ ڈبکیاں لے رہا ہوگا, اور جب خون کی نہر سے وہ نکلنا چاہے گا تو ساحل پر ایک فرشتہ ہوگا, جب وہ نکلنا چاہے گا تو اس کو پتھر سے مارے گا, اور اس طریقے سے وہ پھر اسی خون کی نہر کے اندر واپس چلا جائے گا اور یہ معاملہ اس کے ساتھ ہوگا. اس سلسلے میں صحیح بخاری کی حدیث جسے امام بخاری رحمہ اللہ نے
کتاب التعبیر حدیث نمبر 7047 اور باب نمبر 48. راوی حدیث سمرا بن جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خواب کا ذکر کیا، اس میں بتایا کہ میرا گزر ایسے لوگوں سے ہوا جو خون کی نہر میں یہ غوطے لے رہے ہیں. میں نے جبریل امین سے پوچھا یہ کون لوگ ہیں؟ جبریل امین نے بتایا کہ یہ سود خور لوگ ہیں، سود کھانے والے لوگ ہیں. کہ وہ ڈبکی لے رہا ہے اور خون کی نہر سے وہ باہر نکلنا چاہتا ہے، ساحل پہ پہنچتا ہے، وہاں ایک فرشتہ ہوتا ہے اور اس کو پتھر سے مارتا ہے، پھر وہ سود خور پھر وہی خون کے نہر میں چلا جاتا ہے اور اسی میں غوطے لگاتا ہے. یہ عذاب سود خور کو ہو رہا ہے. تو یہ سود خور اور سودی لین دین کرنے والوں کے یہ اخروی نقصانات ہیں. اب اس کے بعد میں آئیے آپ کے سامنے سود خور کے دنیوی نقصانات کو بیان کرتے چلوں کہ دنیا کے اندر ایک انسان جو سود خور ہے، سودی لین دین کرنے والا ہے، اس کا نقصان کیا ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تباہی و بربادی اس کا مقدر بن جاتی ہے. یہ اور بات ہے کہ آپ ایسے لوگوں کو معاشرے اور سماج میں دیکھتے ہوں گے کہ سود پہ کمپنی قائم کر لیا، سود پہ بلڈنگ لے لیا، حویلی لے لیا، گاڑی آ گئی، ہر طرف ہرا بھرا دکھ رہا ہے. تو دوسرے جو کمزور ایمان کے لوگ ہیں وہ مثال دیتے ہیں، اور گھر کے لوگ بھی تو جہاں کا تھا وہیں کا رہ گیا، تو تو دو کوڑی کا مہنگ ہے، دیکھ فلاں کا بیٹا 2 سال جاب میں لگا اسی کمپنی میں جس کمپنی میں تو بھی کام کر رہا ہے، لیکن دیکھ زمین سے آسمان پہ پہنچ گیا. کہتے نہیں کہتے ہیں لوگ؟ کہتے ہیں کہ نہیں کہتے ہیں؟ لیکن یہ کون لوگ؟ جن کا ایمان کمزور ہے. لیکن جیسے زمین سے آسمان پہ پہنچتا ہے ویسے عام طور سے ہوتا ہے کہ اسی کی زندگی میں وہ زیرو سے ہیرو ہوا تھا، ہیرو سے زیرو نہیں، زیرو سے نیچے اور آ جاتا ہے، اللہ تعالیٰ تباہی و بربادی اس کا مقدر بنا دیتا ہے. اور اگر وہ نکل گیا کسی طریقے سے تو اس کے آنے والی نسل جو بیوی بچے ہیں روڈ پہ بھیک مانگتے ہوئے ملتے ہیں. اور اس کی مثالیں آپ کو دیکھنا ہو آپ اپنے محلے میں دے سکتے ہیں، اپنے گاؤں میں دے سکتے ہیں، آپ اپنے سٹی میں دے سکتے ہیں کہ ایک وہ انسان جو پچھلے 20 سال پہلے کمپنیوں اور فیکٹریوں کا مالک تھا آج یہ ہے کہ گھر میں پاکے ہو رہے ہیں. وجہ کیا؟ کہ کمپنی اور فیکٹری سب لون پہ سود پہ تھی. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیحین کی وہ حدیث جس کے راوی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اجتنبوا السبع الموبقات، 7 ہلاک و برباد کر دے وانے والی چیزوں سے بچو. کہ 7 ایسی چیزیں ہیں، 7 ایسے گناہ ہیں کہ اگر اس گناہ کے تم شکار ہو گئے، اس گناہ میں تم لت پت ہو گئے تو تمہارا دیوالیہ ہونا یقینی ہے، تمہارا بیڑا غرق ہونا یقینی ہے، تباہی و بربادی تمہارا مقدر بن کے رہے گی. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ کرام نے پوچھا وما ہن، یہ 7 گناہ کیا ہیں؟ سب سے پہلے اللہ کے رسول نے فرمایا الشرک، اور اس کے بعد دیگر گناہوں کا ذکر کرتے ہوئے 4th نمبر پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا اکل الربا، سود کا کھانا بھی ایسا جرم ہے کہ اس سے تمہارا بیڑا غرق ہو ہی جائے گا. سود کا دوسرا دنیوی نقصان یہ ہے کہ انسان جو سودی کاروبار کرتا ہے، سودی لین دین کرتا ہے، جس معاشرے اور سماج میں سودی کاروبار سودی لین دین عام ہو جاتا ہے، وہ معاشرہ، وہ سماج، وہ سوسائٹی، وہ انسان اپنے آپ کے لیے اللہ کی عذاب کو دعوت دیتا ہے، اللہ کی عذاب کو دعوت دیتا ہے. آج ہمارا آپ دیکھتے ہیں کہ زلزلہ آیا، پورا کا پورا گاؤں ختم ہو گیا، پوری کی پوری سٹی ختم ہو گئی، یہ سونامی آئی اور یہ ہے کہ کئی ملکوں کو اپنے زد میں لے لی. یہ کیا چیزیں ہیں؟ اس میں ایک وجہ سود خوری اور زناکاری بھی. آئیے اس پر ہم آپ کے سامنے دلیل پیش کرتے ہیں مستدرک حاکم کی وہ حدیث جسے امام حاکم رحمہ اللہ نے کتاب البیو کے اندر ذکر کیا ہے، حدیث نمبر 2261 2261 نمبر کی حدیث،
اور علامہ البانی رحمہ اللہ نے صحیح الترغیب 2401 اس حدیث کو علامہ البانی نے حسن قرار دیا ہے. کیا حدیث ہے؟ راوی حدیث ابن عباس رضی اللہ عنہما ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اذا ظہر الزنا والربا فی قرية فقد احلوا بانفسهم عذاب اللہ، جس گاؤں میں، جس بستی میں، جس معاشرے میں، جس سماج میں سود خوری اور زناکاری عام ہو جائے تو سمجھ لیجئے کہ ایسی بستی اور ایسی بستی کے لوگ اپنے لیے اللہ کے عذاب کو حلال سمجھ رہے ہیں، اللہ کے عذاب کو دعوت دے رہے ہیں. سنا آپ نے کتنی سخت وعید، کتنی سخت سزائیں، دنیا کا نقصان کہ دنیا میں ایسا انسان، ایسا معاشرہ اور ایسا سماج اپنے لیے اللہ کی عذاب کو دعوت دے رہا ہے. اللہ تبارک تعالی ہماری حالت پر رحم فرمائے اور یہ ہے کہ لوگوں کی اصلاح فرمائے. سود کا دنیوی نقصان کیا ہے کہ دلوں میں سختی آ جاتی ہے. ایک انسان اور قرض حسنہ کا جو تصور ہے کہ ایک اللہ تعالیٰ نے آپ کو نوازا ہے، دوسرا انسان مسکین ہے، فقیر ہے، چلیے بھائی لے لو 10,000 روپے، جب آپ کو ہوگا تو مجھے لوٹا دینا، تو قرض حسنہ کا تصور ختم ہے. آپ کے پاس لاکھوں کروڑوں میں آپ ہیں لیکن سامنے آپ کا پڑوسی ہے اور مر رہا ہے، کھانے کے لیے گھر میں فاقہ ہو رہا ہے، علاج کے لیے پیسے نہیں ہیں، لیکن اگر آپ سے مطالبہ کرتا ہے کہ کوئی بات نہیں لے لو 1,00,000 روپے لے لو، لیکن 2 مہینے کے بعد دو گے تو 1,10,000 لوں گا، دل سخت ہو جاتا ہے اور رحمت و شفقت اس دل سے ختم ہو جاتی ہے. ساتھ ہی ساتھ میں اس کا نقصان دنیوی یہ ہے کہ دل کے اندر ایک دوسرے کے خلاف بغض اور کینہ کپٹ بھی ہو جاتا ہے کہ ایک ضرورت مند انسان ہے، اس کو ضرورت ہے، قرض حسنہ نہیں دے رہا ہے بلکہ اس کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہوئے کہتا ہے کہ 1,000 لے لو لیکن جب دینا تو 1,200 واپس کر دینا. تو کیا ہے؟ اب ظاہر سی بات ہے اس ضرورت مند انسان کے دل کے اندر بغض، نفرت اور کینہ کپٹ ایسے مالداروں کے سلسلے میں بڑھے گی تو ظاہر سی بات ہے یہ دنیوی نقصانات ہیں جو دنیا میں انسان کو حاصل ہوتے ہیں. خلاصے کلام کہ انسان سودی کاروبار کرنے والا دنیا کے اندر اپنے لیے اللہ کے عذاب کو دعوت دیتا ہے اور دنیا کے اندر تباہی بربادی اس کا مقدر ہو جاتی ہے اور کل مرنے کے بعد جو اخروی نقصانات ہیں ان کا ذکر آپ کے سامنے کیا ہی گیا. اب آئیے اخروی نقصانات اور دنیاوی نقصانات کے بتائے جانے کے بعد ایک سوچا اور ایک شیطانی فکر اور ایک شیطانی سوچ جو عام طور سے جو سودی کاروبار کرتے ہیں، سودی لین دین کرتے ہیں، ان کے ذہن میں ایک شیطانی فکر ہوتی ہے. شیطانی فکر کیا ہے؟ بھائی ہم تو کافر ملک میں رہتے ہیں، یہاں تو شریعت کا نفاذ ہے نہیں، تو جب کافر ملک میں ہے وہ ہم سے لیتی ہے تو ہم اس سے لے بھی سکتے ہیں، اور دوسرے یہ ہے کہ مجبوری ہے. کیا مجبوری ہے؟ مجبوری کا ذکر کرتا ہوں. معمولی گھر میں انسان رہ رہا تھا لیکن اب بادرا میں فلیٹ لینا ہے 1,00,000,000 کا ہے لیکن ہمارے پاس تو 85,00,000 ہے، تو 50,00,000 بینک سے لون لے لیتے ہیں. کیا ہے؟ مجبوری ہے. اور آگے چلیے مجبوری کیا ہے؟ وہ بچے کو ہائی ایجوکیشن کا مسئلہ ہے، میڈیکل میں اس کو ڈالنا ہے لیکن 50,00,000 ڈونیشن لگ رہا ہے، ہمارے پاس تو 30,00,000 ہے، مجبوری ہے اس لیے لے لیتے ہیں. بچے کی شادی کرنا ہے اور داماد تو ایجوکیٹڈ ہے، اچھے جاب پہ ہے، 2,00,000 روپے اس کی سیلری ہے، لیکن اس داماد کو خریدنا پڑ رہا ہے، اس کا ریٹ مارکیٹ میں 20,00,000 بیچ کا ہے، گاڑی دینی ہے اور دیگر ساز و سامان ہیں، تو اس داماد کے خریدنے میں اور بیٹی کو رخصت کرنے میں تقریباً 50,00,000 روپے کا خرچ ہے اور ہمارے پاس 30,00,000 ہے، تو مجبوری ہے. یہ بیان کرتے نہیں کرتے ہیں لوگ؟ بولیے آپ لوگ. ارے بولو نا صحیح اللہ کے بندے، قول الحق ولو علی نفسی،
حق بات کہو آپ ہی کے خلاف کیوں نہ ہو. یعنی ہوتا نہیں ہوتا ہے, یہ مجبوری ہے, اس کو مجبوری کہیں گے. ارے اللہ کے بندو, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اٹھا کر کے پڑھو. آئیے آپ کے سامنے صحیح بخاری کے حوالے سے وہ حدیث جسے امام بخاری رحمہ اللہ نے کتاب الجہاد و سیر میں ذکر کیا ہے, اور حدیث نمبر 2916 2316 باب نمبر 89 باب نمبر 89. اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں, توفى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ودرعه مرهون عند يهودي بثلاثين ساعا من شعير. امہات المؤمنین ام عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کو بیان فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سید الانبیاء والمرسلین, نبیوں کے سردار آمنہ کے لال خاتم النبیین محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات اس دنیا سے ہو رہی ہے, اس دنیا سے آپ رخصت ہو رہے ہیں, اور آپ کی درے جو آپ جنگ میں پہنتے تھے وہ در ایک یہودی کے گھر 30 سا جو کے بدلے میں گروی کے طور پہ رکھی ہوئی تھی. سنا آپ نے, 30 سا جو کے بدلے میں یہ گروی کے لیے رکھی ہوئی تھی, اللہ کے رسول کے گھر کھانے کے لیے نہیں تھا. یہودی مدینہ کے اندر تھے, یہ سودی لین دین کرتے تھے. اللہ کے رسول اپنی در جو پہنتے تھے کہ تیر اثر نہ کرے, وہ ایک یہودی کے یہاں رکھے ہوئے تھے, اور 30 سا حضور جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کھانے کے لیے ہوئے تھے. اور آگے آؤ, دوسری حدیث جو مسند احمد کی ہے, حدیث نمبر 24605 24605 صحیح حدیث. عروہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے روایت کرنے والے ہیں. اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایسا گزر ہوتا تھا کہ کان یمر برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہلال و ہلال و ہلال, کہ تین چاند نظر آ جاتے تھے, یعنی تین مہینہ گزر جاتا تھا. ما یوقد فی بیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من نار, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں آگ نہیں جلتا تھا, چولہے نہیں جلتے تھے. قالت یا خالہ علی ای شیء کنتم تعیشون. عروہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تعجب کے طور پر پوچھ بیٹھتے ہیں کہ اے میری خالہ جان, ذرا یہ بتاؤ, چولہے نہیں جلتے تھے, تین مہینہ ہو جاتا تھا, چولہے جلنے کی نوبت نہیں آتی تھی, تو کیسے تم لوگوں کا گزر بسر ہوتا تھا؟ اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے, علی الاسودین التمر والماء, دو کالی چیزوں پر ہم لوگوں کا گزر ہوتا تھا. وہ دو کالی چیزیں کیا ہوتی تھیں؟ کھجور اور پانی. اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو کہتے ہیں مجبوری. غزوہ خندق کی تاریخ اٹھا کے پڑھیے, سیرت رسول, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کی انہوں کی رائے پر جب وہ کھڈا کھود رہے تھے تو بھوک کی وجہ سے اپنے پیٹ پر ایک نہیں دو پتھر باندھے ہوئے تھے. بھوک کی وجہ سے سود کا کھانا جائز ہوتا تو یہ اللہ کے رسول نبیوں کے سردار ہیں, اس مشکل وقت سے گزر رہے ہیں کہ گھر کے اندر فاقے کی نوبت آ رہی ہے, گھر میں درجنوں ڈش نہیں ہے, پانی اور سوکھے کھجور پر گزر ایک نہیں دو نہیں تین مہینہ ہو رہا ہے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں چولہے جلنے کی نوبت نہیں آ رہی. سود اگر جائز ہوتا تو میدان جنگ میں غزوہ خندق کس کے لیے لی جا رہی تھی؟ اعلائے کلمت اللہ کے لیے, اللہ کے کلمے کی سربلندی کے لیے وہ جنگ لڑی جا رہی تھی, اس کی تیاری کی جا رہی تھی. اگر سود کا کھانا جائز ہوتا تو اللہ تعالیٰ اپنے نبی کے لیے سود کی حرمت کو ختم کر کے, اس آیت کو منسوخ کر کے, اللہ تبارک تعالیٰ سود کی علت پر اور سود کے حلال ہونے پر اللہ تبارک تعالیٰ قرآن کریم کی آیات کو نازل فرما دیتا کہ اے نبی, سود حرام تھا لیکن تمہاری یہ سچویشن ہے, تمہاری یہ کنڈیشن ہے, بڑی ہی نازک کنڈیشن ہے, اس لیے جاؤ تمہارے لیے میں نے سود کو جائز قرار دے دیا, سود یہ حلال ہے.
تو میرے دوستو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس نازک وقت سے گزر رہے ہیں گھر میں فاقے کی نوبت آ گئی لیکن آپ کے لیے سود کا کھانا جائز نہیں ہوا تو آج یہ ہمارے معاشرے اور سماج میں جو یہ شیطانی فکر اور شیطانی ہیلا کہ بچے کی شادی کرنی ہے داماد کو خریدنا ہے جو ہو اور بادرا میں فلیٹ خریدنا ہے بچے کو میڈیکل میں ایڈمیشن دلانا ہے یہ میرے دوستو یہ عذر نہیں ہے یہ ایک شیطانی عذر ہے شیطانی فکر ہے شیطانی ہیلا ہے اس سے آپ بچیے اور اس سلسلے میں کیا ہے کہ آدمی کی قناعت پسند ہو جاتی ہے جو نعمت آپ کو ملی ہوئی ہے جس حال میں آپ ہیں آپ اپنے سے نیچے انسان کو دیکھیے لیکن یہاں کیا ہوتا ہے اسٹیٹس کہ ہمارا اسٹیٹس یہ ہے میں اس سے نیچے نہیں رہوں گا آپ میں کہتا ہوں معمولی قسم کے گھر میں جسے کہتے ہیں جھوپڑ پٹی آپ اس میں رہ رہے ہیں آپ دیکھیے ان لوگوں کو جن کا 12 مہینہ سال کے فٹ پاتھ پہ گزرتا ہے آپ معمولی قسم کے گھر میں رہ رہے ہیں آپ دیکھیے ان لوگوں کو اپنے سے نیچے جو جھوپڑ پٹی میں 200 کے ایریے میں رہتے ہیں ان کو آپ دیکھیے اللہ کی نعمت پر آپ شکر ادا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اچھی حال میں رکھا ہے لیکن جب سر اوپر کرو گے تو اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کرو گے اور یہ ہے کہ حلم مزید اور زیادہ آ جائے اس کی تڑپ ہوگی اور اس کی تڑپ میں حلال و حرام کی تمیز ختم ہو جائے گی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ایسے انسان کے اوپر فٹ ہوگی صحیح بخاری کی حدیث جسے امام بخاری رحمہ اللہ نے کتاب البیوع کے اندر ذکر کیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یاتی علی الناس زمان لا یبالی المرء ما اخذ امن الحلال ام من الحرام کہ لوگوں پر ایسا وقت آئے گا کہ آدمی اس کی پرواہ نہیں کرے گا کہ جو مال آ رہا ہے حلال طریقے سے آ رہا ہے یا حرام طریقے سے آج میرے دوستو اپنے معاشرے اور سماج کو ہم سامنے رکھیں اور اس پر نظر ڈالیں تو آج ہمارے معاشرے اور سماج کے اکثر لوگوں کا یہی حال ہے کہ مال آنے دو مالداروں کی فہرست میں میرا نام آ جائے مجھے بھی میرے نام کے سامنے سیٹھ لگنے لگے اب یہ ہے گرچہ ہم سودی کاروبار کریں کسی کی جائیداد پہ نہ حق قبضہ کر لیں کسی کو دھوکہ دے کر کے کسی کو ٹوپی پہنا کر کے کیسے بھی کر کے لیکن ہمارا نام مالداروں کی فہرست میں آنا چاہیے میرے دوستو وقت ختم ہو چکا ہے میں انہی کلمات کے ساتھ میں اپنی تقریر ختم کروں گا کہ اللہ تبارک تعالی ہمارے معاشرے سے سود جو ایک سنگین جرم ہے اور یہ آگ کی طرح سے پھیلتا جا رہا ہے اور ہر کس و ناقص الا من رحم اللہ اس جرم میں مبتلا ہے اللہ تبارک تعالی سب کو ہدایت دے دے اور یہ ہے کہ سود جیسے کبھی اور یہ ہے کہ سنگین جرم سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما دے پروردگار عالم جب تک ہمیں اس دنیا میں باقی ہمارا ہماری بقا ایمان پر ہو خاتمہ ایمان پر ہو ہمیں رزق حلال کی توفیق عطا فرما اور یہ ہے رزق حرام سے اللہ تبارک تعالی ہمیں بچنے کی توفیق عطا فرما اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین وآخر دعوان الحمدللہ رب العالمین اخیر میں میں پھر آپ تمام لوگوں کا اور خاص طور سے یہاں کے ذمہ داران کا میں تہہ دل سے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہماری اس درخواست کو قبول کیا اور انشراح صدر کے ساتھ دارالخیر فاؤنڈیشن کے ماہانہ اجتماع کے انعقاد کی انہوں نے اجازت دی اللہ تبارک تعالیٰ انہیں جزائے خیر دے ساتھ ہی ساتھ آپ تمام لوگوں کا بھی میں مشکور و ممنون ہوں کہ آپ لوگوں نے نہایت ہی دلجمعی کے ساتھ بیٹھ کر کے پروگرام کو سنا اور امید ہے کہ انشاءاللہ ایک اثر لے کر کے آپ اٹھیں گے اور اگر اس قسم کی برائی اور خامی پائی جا رہی ہوگی تو انشاءاللہ اللہ کے روبرو سچی توبہ کریں گے اللہ تبارک تعالیٰ اس کی توفیق عطا فرمائے وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ